जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर और मैं इस वक्त पहुंचा हूं शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके ग़ुलाम ख़ान कले। ये पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का बॉर्डर पर मौजूद ये आखिरी गांव बनता है इस एरिए में, और यहाँ पे बॉर्डर टर्मिनल है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में तीसरा सबसे मसरूफ़ और बड़ा बॉर्डर टर्मिनल माना जाता है ग़ुलाम ख़ान कले बॉर्डर टर्मिनल, चमन और तोरखम के बाद, जहां रोज़ाना की बुनियाद पर 400 कार्गो गाड़ियां जो हैं वो यहाँ से पास होती हैं। और इसी तरह इस बॉर्डर से लगभग 500 पैदल लोग बॉर्डर के दोनों तरफ मूव करते हैं। और इस बॉर्डर को अब 7 दिन खोला जाता है, सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक। और अगर इमरजेंसी है, कोई हॉस्पिटल किसी ने जाना है, तो उसको ये सर्विसेज 24/7 अवेलेबल हैं। तो ये बड़ा ज़बरदस्त है, क्योंकि इन पहाड़ों में जहाँ पे मैं मौजूद हूँ, कभी दहशतगर्दों का बसेरा होता था, यहाँ नॉर्मल ज़िंदगी नामुमकिन थी और तिजारत तो तकरीबन एक उसका सवाल ही पैदा नहीं होता था। लेकिन अब कामयाब ऑपरेशंस के बाद और सिक्योरिटी क्लियरेंस के बाद जब दहशतगर्दी का ख़ात्मा हुआ, तो एक बड़ा पोटेंशियल जो ट्रेड का है वो यहाँ से शुरू हुआ। अफ़गानिस्तान के हक़ में बेहतर है, पाकिस्तान के हक़ में तो है ही है, पर ये अगर हम जब ट्रेड की बात करते हैं तो इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा अफ़गानिस्तान को होता है, क्योंकि अफ़गानिस्तान अगर ट्रेड करता है तो उसकी इकॉनमी बेहतर होती है, वहाँ के लोगों की जो माशी ज़िंदगी है वो बेहतर होती है। और इन मुख्तलिफ़ पॉइंट्स जो हमने ट्रेड के बनाए हैं, चमन बॉर्डर है, तोरखम बॉर्डर है, और जहाँ हम मौजूद हैं ग़ुलाम ख़ान कले बॉर्डर टर्मिनल, तो इसके ज़रिए एक बहुत बड़ा पोटेंशियल जो है ट्रेड का वो दोनों ममालिक के दरमियान हो रहा है। और अगर यही ट्रेड इस तरह बढ़ती रही, क्योंकि जब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान को लिंक करना है सेंट्रल एशिया से, और अफ़गानिस्तान ने भी अगर अपनी ट्रेड को सेंट्रल एशिया से लिंक करके पाकिस्तान तक आना है, तो इन तमाम बॉर्डर टर्मिनल के ज़रिए ये ट्रेड मुमकिन हो सक रही है। तो आइए ज़रा मैं आपको दिखाता हूँ ग़ुलाम ख़ान कले बॉर्डर टर्मिनल जो है वहाँ कैसे काम हो रहा है। चलिए मेरे साथ। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त पहुंच चुका हूं, ये आप कह सकते हैं दिस इज़ ज़ीरो लाइन, बल्कि क्या कह सकते हैं, दिस इज़ ज़ीरो लाइन। ये साथ आपको बाढ़ नज़र आ रही है, पाकिस्तान अफ़गानिस्तान बॉर्डर है, ये फेंसिंग है। ये अब पाकिस्तान अफ़गानिस्तान बॉर्डर के पर होने के बाद काफ़ी हद तक जो है इन्फिल्ट्रेशन वो रुक गई है। बॉर्डर को हम कह सकते हैं कि दिस इज़ अ कंट्रोल्ड बॉर्डर। और ये मैं ग़ुलाम ख़ान कले बॉर्डर टर्मिनल पे मौजूद हूँ। ये सामने जो ट्रक आपको नज़र आ रहा है और पीछे जो सारे ट्रक नज़र आ रहे हैं, ये अफ़गानिस्तान में, और मैं इस वक्त पाकिस्तान में खड़ा हूँ। जो ट्रक वहाँ से आते हैं, जैसे ये ट्रक आपके सामने आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पहला पॉइंट है जहाँ चेक किया जाता है अफ़गानिस्तान से आने वाले ट्रक्स को। और प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर है, मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा भी सही। जो काबिल ज़िक्र बात है यहाँ देखने वाली वो ये है कि अफ़गानिस्तान की जानिब से किसी तरह का कोई अच्छा या बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर आपको नज़र नहीं आएगा। ये सामने आप देख रहे हैं, ये अफ़गानिस्तान का ही टर्मिनल है, अफ़गानिस्तान की साइड का। और ये हमें हमेशा से शिकायत एक रही है, बड़े अरसे से रही है, कि अफ़गानिस्तान को चाहिए कि एक अच्छा और स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करे, ताकि स्मगलिंग को रोका जा सके, टेररिज्म को रोका जा सके। और अगर सिक्योरिटी की सूरत हाल बेहतर होंगी, ट्रेड इम्प्रूव होगा उससे, तो उससे ऑफ कोर्स जो मसला है टेररिज्म का वो ख़त्म हो सकेगा। क्योंकि बहुत फोकस है पाकिस्तान का, और कि टेररिज्म ख़त्म हो, सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर हो, हम ट्रेड को मजबूत कर सकें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अफ़गानिस्तान की जानिब से इस पर खातिर खा काम नहीं किया जाता, मुतअद्दिद बार कहा गया। और मैं आपको इस जगह पे लाया हूँ, यहाँ आके आप देख सकते हैं कि कोई मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो मौजूद नहीं है, कोई सिस्टम मौजूद नहीं है, स्कैनिंग का कोई निज़ाम मौजूद नहीं है। बस वो ट्रक आते हैं और यहाँ आके पाकिस्तान के सिक्योरिटी फोर्सेस, पाकिस्तान आर्मी के लोग उनको रोकते हैं, चेक करते हैं। फिर FIA है, कस्टम है, एंटी नारकोटिक्स है, तो दे ऑल आर अवेलेबल फ्रॉम ऑन पाकिस्तानी साइड, ताकि चेक एंड बैलेंस हो सके। यहाँ बड़ी दिलचस्प बात यह है कि क्योंकि अफ़गानिस्तान एक लैंड लॉक कंट्री है, अफ़गानिस्तान को अगर अपनी इकॉनमी बेहतर करनी है, तो अफ़गानिस्तान का मोर फोकस जो है, ज़्यादा से ज़्यादा जो तवज्जो है, वो अफ़गानिस्तान को अपनी ट्रेड पर देनी है। बट अफ़गानिस्तान शायद इसको संजीदा लेने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि अगर दहशतगर्दी होगी, अगर अमन नहीं होगा, तो बहुत मुश्किल होगा कि आप ट्रेड कर सकें। तो मेरे ख़्याल में अब अफ़गानिस्तान को संजीदगी से सोचना चाहिए कि टेररिज्म पर एक कलेक्टिव एफर्ट करनी है, और अगर नहीं करेंगे तो उसका नुकसान होगा। तो चलिए आगे चल के देखते हैं। ये बॉर्डर टर्मिनल तकरीबन
350 سے 500 افراد کو پیدل کی سہولت بھی دیتا ہے. اس میں اسٹوڈنٹس ہیں, اس میں جو ڈیوائڈڈ ٹرائبز ہیں, جو جیسا کہ میں نے آپ کو دکھایا کہ یہ جو فینسنگ ہو گئی ہے اس کے بعد آدھے ٹرائب بارڈر کے اس طرف افغانستان میں آ گئے, آدھے ہمارے پاکستان کی طرف چلے گئے. تو وہ لوگ بھی اگر آنا جانا ہوتا ہے شادی کے لیے, جنازے کے لیے, تو وہ بھی یہاں سے ان کی موبلٹی بھی ہے. اسی طرح جو ہمارے ہاسپٹلس کی فیسلٹیز لینا چاہتے ہیں افغان نیشنل, اگر وہ بیمار ہیں اور ان کو ایمرجنسی کی کوئی صورت حال ہے, تو وہ بھی یہاں سے اس بارڈر کے ذریعے پاکستان آ سکتے ہیں. تو ایک اندازے کے مطابق 350 سے 500 افراد اس ٹرمینل کے ذریعے افغانستان سے پاکستان اور پاکستان سے افغانستان جاتے ہیں. سو اگر افغانستان کو بھی چاہیے کہ اگر یہ تجارت کے ٹرک افغانستان سے پاکستان آنے اور پاکستان سے افغانستان جانے, تو اس کے لیے ایک جامع پالیسی بنانی ہوگی. اس کے لیے ٹیررزم پر مل کر ایفرٹ کرنی ہوگی. میں پھر کہہ رہا ہوں, مل کر کرنی ہوگی. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ سارا کچھ افغانستان نے کرنا ہے, بٹ جس طرح افغانستان کی سوائل استعمال ہوتی ہے, ٹی ٹی پی مسلسل پاکستان کی سیکیورٹی فورسز پہ, پاکستان کے شہروں پر حملے کرتی ہے, وہ اسی صورت رک سکتے ہیں جب ٹی ٹی پی پر افغانستان سنجیدگی سے کارروائی کرے گا. کیونکہ جو اطلاعات اور خبریں آتی ہیں وہ ہم سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں کہ جس طرح ٹی ٹی پی کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے, ٹی ٹی پی کو پوری سہولت دی جاتی ہے, تو وہ ممکن نہیں رہے گا کہ پھر اس طرح کی ٹریڈ آ سکے. ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان کی معاشی حالت بہتر ہو, افغانستان کے لوگوں کو بہتر سہولتیں ملیں, اور وہ تبھی ممکن ہوگا جب پیس ہوگا, جب افغانستان کی سرزمین پر دہشت گردوں کو سہولت نہیں دی جائے گی. ناظرین, غلام خان تحصیل کے اے سی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. ایک تو سر بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. دوسرا, سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ جو بارڈر ٹرمینل ہے, غلام خان بارڈر ٹرمینل, یہ تیسرا بڑا بارڈر ٹرمینل ہے افغانستان کے ساتھ, اس کے فوائد کیا ہیں افغانستان کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے؟ سب سے پہلے تو میں پاکستان کے فوائد آپ کو گنواتا ہوں. اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہاں سے فار ایگزامپل ایک چھوٹی سی مثال دوں گا میں, کوئلے کی جو ٹریڈ ہوتی ہے, افغانستان سے پاکستان کوئلہ آتا ہے, تو یہاں پہ ڈفرینٹ آف لوڈنگ پوائنٹس بنے ہوئے ہیں, اور ان آف لوڈنگ پوائنٹس میں کوئلہ آتا ہے, وہاں پہ ڈمپ ہوتا ہے, اور اس کے بعد یہاں کے لوکل لیبرز جو ہیں, تقریباً ہمارے پاس 7,000 کے آس پاس لیبر جو ہیں وہ نارتھ وزیرستان کے, ڈیلی ان کا روزگار اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہ لوکلز ہیں یہاں کے جن کو فائدہ ہو رہا ہے اس سے؟ میں سارے لوکلز کی بات کر رہا ہوں, لوکل ہی ہیں جو لیبر کیا یہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں ان کے ساتھ, اور اس کے علاوہ گاڑیاں جو ہیں, اس کے علاوہ ڈرائیور, کنڈکٹر وغیرہ, اور اس کے ساتھ ہوٹل وغیرہ, تو کافی ساری چیزیں ان کے ساتھ جڑی ہوئی. یہ صرف ایک مثال میں نے دی ہے کوئلہ ٹریڈ جو ہو رہا ہے. اس کے علاوہ فروٹ آ رہا ہے, ڈرائی فروٹ آ رہا ہے, یہاں سے پاکستان سے بہت ساری چیزیں جا رہی ہیں. تو اس ٹرمینل کا یا اس بارڈر کا بہت سارا فائدہ ہے نارتھ وزیرستان کے لوگوں کو. اچھا, محمد خان تحصیل میں جو لوگوں کو زندگی کی بنیادی سہولتیں ہیں, اس بارڈر ٹرمینل کی وجہ سے وہ بہتر ہوئی ہیں؟ کافی حد تک. یہاں پہ جہاں پہ ٹرمینل بنا ہوا ہے, یہ آپ کے سامنے خلیوال کا گاؤں ہے, یہاں پہ آپ دیکھ لیں ان کو پراپر اسکول ان کے بنے ہوئے ہیں, ان کے مطلب اور بھی اس طرح کی فیسلٹیز ان کو مل رہی ہیں. پیڈسٹرن موو کی وجہ سے ان کے یہ ٹیکسی اسٹینڈ وغیرہ بنے ہوئے ہیں, تو بہت ساری چیزیں جو ان کے روزگار کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں وہ یہاں پہ ان کو اویلیبل ہیں. اچھا, بیکاز یو آر اسسٹنٹ کمشنر, سول ایڈمنسٹریشن کتنی اسٹرانگ ہے؟ کیونکہ ہم پورے پاکستان میں تو یہ سنتے ہیں کہ یہ سارا کنٹرول فوج کے پاس ہے, سب کچھ فوج کرتی ہے, کسی کو کرنے نہیں دیتی. تو واٹ از دا ریالٹی؟ نہیں, اس طرح کی چیز نہیں ہے. دیکھیے, جہاں پہ سیکیورٹی چیزیں ہوں گی تو آبویسلی وہ سول ایڈمنسٹریشن نہیں کر سکتی, وہ کام ہی سیکیورٹی فورسز کا ہے. لیکن اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں ہیں جو ہمارے سول ایڈمنسٹریشن کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں, وہ آبویسلی سول ایڈمنسٹریشن ہی کر رہی ہے. اور جس طرح باقی ڈسٹرکٹس میں اسی طرح کوئی خاص فرق نہیں ہے, نارتھ وزیرستان میں بھی سول ایڈمنسٹریشن اپنا کام کر رہی ہے. کیا حالات ہیں, سیکیورٹی کی کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ ان پہاڑوں میں زندگی بہت اجیرن تھی, صرف خطرہ ہوتا تھا, لوگ آنے سے گریز کرتے تھے, بیکاز دس از اے بارڈر, یہاں پہ بہت اپرچونیٹیز ہیں بزنس کے بھی. تو سیکیورٹی صورتحال بہتر ہوگی تو وہ اپرچونیٹیز لوگ اویل کریں گے. کیا صورتحال ہے سیکیورٹی کی یہاں پہ؟ ضرب عضب سے پہلے آپریشن کی میں بات کر رہا ہوں, تب حالات بہت خراب تھے. لیکن ضرب عضب کے بعد جب آپریشن ہوا تو سیکیورٹی حالات اب بالکل نارمل ہیں. یہاں پہ جس طرح آپ وزٹ کر رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں آپ نے خود دیکھ لیں, اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے. جس طرح کا پروپیگیشن کبھی کبھار ہوتا ہے, تو وہ چیزیں نہیں ہیں. یہاں پہ سیکیورٹی حالات بالکل نارمل ہیں. سر یہ بتائیں, اس بارڈر ٹرمینل سے جس طرح آپ نے بتایا کہ کافی جاب اپرچونیٹیز آئے ہیں, بزنس اپرچونیٹیز ہوئی ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کا جو ذریعہ معاش آنے کے بعد ان کی زندگی بہتر ہوئی ہے, فائنینشلی وہ اسٹرانگ ہوئے ہیں اس ٹرمینل کی وجہ سے؟
काफ़ी बेहतर हुई है। यहाँ के एडजेसेंट जितने भी गांव हैं उनके मतलब रोज़गार के साथ जुड़े हुए हैं। इसके साथ सिर्फ यही लिमिटेड नहीं जहाँ के मीरान शाह तक, बल्कि पूरे डाउन डिस्ट्रिक्ट बन्नू तक जो है वो इसके इफ़ेक्ट्स हमें नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे लोग जो हैं वो रोज़गार के साथ जुड़े हुए हैं, उनकी डिफरेंट आइटम्स यहाँ से जा रही हैं और वहाँ से आ रही है, और इसके साथ बहुत सारे लोग जो हैं वो उनका कारोबार जुड़ा हुआ है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। नाज़रीन, बॉर्डर पर एंटी नारकोटिक्स फोर्स के हमारे साथ 2 जवान मौजूद हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम जी नुमान अहमद है। नुमान भाई, आपका नाम? विशाल खान। नुमान साहब, आप कहाँ से हैं? मैं रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखता हूँ। ठीक है। अच्छा, क्योंकि आप एंटी नारकोटिक्स को देखते हैं, इस बॉर्डर पे नारकोटिक्स की स्मगलिंग होती है, मतलब किस तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं? देखिए सर, जहाँ तक बॉर्डर का ताल्लुक़ है ना, तो बॉर्डर आपको पता है एक दरिया की तरह होता है, ठीक है, और इसमें हर किस्म की मछली पाई जाती है। तो ज़ाहिर है ये बॉर्डर है, तो यहाँ से तो इस तरह का मामला चलता है। लास्ट कब पकड़ा आपने? लास्ट तकरीबन 6 महीने हो गए थे। क्या पकड़ा था? चर्च थी। ज़्यादा मतलब किस चीज़ का ख़तरा होता है कि इस बॉर्डर से जो मूव हो सकती है? देखिए, बॉर्डर से तकरीबन हर चीज़ का खतरा होता है। तकरीबन ये चर्च, पाउडर और इस तरह की तकरीबन सारी चीज़ें अंदर से आती जाती हैं। अच्छा, ये बताएं कि बहुत एक पाकिस्तान पूरे में एक बात फैलती है कि जी अफ़गानिस्तान से मुख्तलिफ ड्रग्स जो पाकिस्तान आते हैं, और ऑफ कोर्स यही 4-5 बॉर्डर पॉइंट्स हैं जहाँ से इस तरह के ड्रग्स जो हैं वो मूव करते हैं। तो प्रोसीजर है क्या? अभी ये एक ट्रक है, सेब से भरा हुआ ट्रक है, इसको कैसे चेक करेंगे आप कि इसमें ड्रग्स हैं या नहीं? सबसे पहले ये होता है कि एक पॉइंट वो है, ठीक है, एक पॉइंट ये है। जो भी गाड़ी यहाँ पे आती है तो हमारे पास इधर अभी ये ट्रेन डॉग्स है, ठीक है। पहले ये उनसे घूम के ये हमें सिग्नल देते हैं कि आया इसमें कोई वेपन है, कोई बॉम्ब वगैरह, कोई बारूद, कोई ऐसी चीज़ है कि नहीं। उसके बाद अगर गाड़ी क्लियर है, उसके बाद फिर हम उसको नीचे जो है ना मिरर लगाते हैं। मिरर मैनुअली के नीचे कोई चीज़ लगी हुई है या नहीं लगी हुई है। उसके बाद फिर हम जो ड्राइवर है उससे थोड़ा सा बातचीत करते हैं, उनसे थोड़ा इंटरव्यू करते हैं। तो अगर उसके दिल में कुछ होता है तो वो फेस पे आ जाता है। अच्छा, फेस रीडिंग भी कर लेते हैं? वाह वाह। मेरी फेस रीडिंग से क्या लग रहा है आपको? वो मैं बाद में बताऊँगा। अच्छा, ये बताएं कितना अर्सा हो गया इस बॉर्डर पे? मेरा तकरीबन साल हो रहा है। एक साल में कितनी लोगों को आपने आइडेंटिफाई किया? इसमें तो जो छोटी छोटी चीज़ें को अगर आप छोड़ दें, मैसिव चीज़ों को देख ले, तो वो 2 ट्रक उधर खड़े हैं, तो वो वेपन से भरे थे। वेपन उसमें असला था? हाँ, उसमें वेपन थे। तो कितना वेपन था उसमें? वो अभी एग्जैक्ट फिगर तो पता नहीं है, लेकिन वो और ये कब आप? तकरीबन इसके कोई होता है महीना, और उसका कोई ज़्यादा वक्त होता है, उसका है कोई 6-7 महीने। उसमें उसका उस ट्रक में वेपन के अलावा उसने क्या चीज़ रखी हुई थी जिसमें छुपाया हुआ था वो weapon? ऊपर टमाटर थे, नीचे उन्होंने खाना बनाया हुआ था, उसमें वो थे। तो वो स्कैन में फिर आपको पता ही है, जो आँख से जो चीज़ नज़र आती है हम वही देखते हैं। बाकी इनके अंदर जो खाने हैं ना, वो नीचे स्कैन लगा हुआ है। नाज़रीन, तहसील गुलाम खान के तहसीलदार हमारे साथ हैं, अज़ीज़ खान साहब। अज़ीज़ खान साहब, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये बताएं कि तहसील गुलाम खान में क्या एक्टिविटीज़ हैं, लोग क्या करते हैं यहाँ यूजुअली? सर, इधर ही लोग मजदूरी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कोई ट्रक चलाते हैं, कोई मजदूरी करते हैं, और किसी ने अड्डे बनाए हैं। तो लोगों का रिस्क रोज़ी इस बॉर्डर टर्मिनल से जुड़ गया, आप ये कह रहे हैं? बिल्कुल, इस टर्मिनल से और अफ़गानिस्तान से हमारा जो ये जितना इधर ये नज़दीक लोग हैं, ये अफ़गानिस्तान से जो चीज़ें आते हैं या आते हैं जाते हैं, इससे ज़्यादातर रोज़गार हमारा लोगों क्या क्या चीज़ अफ़गानिस्तान से आती है यहाँ? वेजिटेबल आते हैं, फ्रूट आते हैं, ये चीज़ें ज़्यादातर आते हैं, और कोयला आता है। बिल्कुल ठीक। और हमारी तरफ से क्या अफ़गानिस्तान में जाता है? चावल ज़्यादा जाते हैं और सीमेंट ज़्यादा जाते हैं। किस तरह की शिकायत हैं लोगों को जो ट्रक लेके तिजारत कर रहे हैं अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में? अब तक कोई शिकायत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। आप खुद देख सकते हो, उधर से इधर से लोग आते जाते हैं। मतलब इस पॉइंट पे टेंशन नहीं होती? बिल्कुल कोई टेंशन नहीं है। नाज़रीन, ये जो असला है, ये जो बॉर्डर टर्मिनल है गुलाम खान का, वहाँ से हमारे कस्टम हुकाम ने इसको पकड़ा है। ये यूजुअली जो टमाटर के और सेबों के ट्रक होते हैं उसके अंदर छुपा कर ये असला लाया जाता है। और ये आप देख रहे हैं, ये सारा अमेरिकन असला है, क्योंकि जैसे अमेरिकन फोर्सेस ने काबुल को छोड़ा तो जितनी खेप थी जो वो वहाँ अफ़गानिस्तान में छोड़ गए, उसकी जो बेशतर लॉट जो है वो अब पाकिस्तान स्मगलिंग के ज़रिए जो है वो आती है, जो कि एक बड़ा ख़तरा भी है। ऑफ कोर्स अगर ये असला पाकिस्तान पहुँच जाता, जो कि यहाँ
انہوں نے پکڑا تو آف کورس ایک بہت بڑا سیکورٹی تھریٹ ہو سکتا تھا، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بہت سارا اسلحہ پاکستان میں سمگل کیا جا چکا ہو. تو یہ وہ مطالبہ ہے جو بار بار پاکستان افغانستان سے کرتا ہے کہ کم از کم اس طرح کی جو انلیگل ایکٹیویٹیز ہیں ان کو ضرور کنٹرول کیا جائے، کیونکہ یہ اسلحہ سیکیورٹی کے لیے بھی بڑا مسئلہ ہے، اور آپ کی اور میری ہم سب کی جو جان ہے وہ خطرے میں پڑ سکتی ہے، کیونکہ یہ اسلحہ ٹیررسٹ نے یوز کرنا ہے، ٹی ٹی پی نے یوز کرنا ہے، اور اسی طرح کا اسلحہ ٹی ٹی پی کے لوگ پاکستان کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی کے لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں اور عام لوگوں کو بھی نشانہ بناتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس پہ افغانستان کی اتھارٹیز کو پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنا ہے. ناظرین، پاکستان کسٹم سے بخاری صاحب کو ہم نے زحمت دی ہے. سہیل صاحب، افغانستان میں موجودہ حکومت میں جو بیٹھے اہم لوگ ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی اتھارٹیز جو ہیں وہ بارڈر پر تنگ کرتی ہیں، یہ ریئلٹی ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں، یہ ہمارے جو بارڈر اسٹیشن ہے یہ ایک فیسیلیٹیشن سینٹر بھی ان کے لیے ہے. یہ ان کے ساتھ ہمارا برسوں سے ایک ٹریڈ چل رہا ہے، کافی عرصے سے پاکستان، اور کبھی بھی ہم ان کے لیے ہارڈل نہیں بنے ہیں، بلکہ ہماری تو کوشش ہوتی ہے کہ ان کو اور بھی فیسیلیٹیٹ، ان کی ٹریڈ کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں. دیکھیں، ان کی پیڈسٹرینز کو دیکھ لیں، ان کی پیڈسٹرینز کے لیے یہاں پہ بارڈر پہ اسپتال بنائے ہوئے ہیں، ان کے مریضوں کو ہم فیسیلیٹیٹ. اچھا، وہ ان کا یہ کلیم ہے، مطلب وہ کہتے ہیں کہ جی اسمگلنگ تو ہمارے کرتے نہیں، ہمارے کو الزام ہے اسمگلنگ کا، یہ درست بات ہے ان کی؟ میں گورنمنٹ کا تو کوئی نہیں. دیکھیں، یہ تو انڈیویجول ایک بندے کا فیل ہے نا، ایک بندہ اپنا انڈیویجول. افغانز آر انوالوڈ ان اسمگلنگ نا. دیکھیے، میں نے کہا گورنمنٹ کی بات تو نہیں ہو رہی نا. اگر کوئی بندہ دیکھیں اچھے برہے تو ہر کہیں پہ ہوتے ہیں، یہ انڈیویجول بندے کا ایک فیل ہوتا ہے. جیسے میرے سامنے یہ کھیپ ہے، اگر آپ کو ایک بندے نے وہاں سے لیا ہے اور جو بھی کیا، اور گاڑی میں اس میں کیویٹیز بنائی ہیں اور اس میں لوڈ کیا ہے، پھر اوپر سے اس کے یہ ویجیٹیبلز میں ٹومیٹو میں ہم نے پکڑے ہیں، اور یہ آ کے ٹومیٹو کا ٹرک تھا ٹومیٹو سے، اور یہ آ کے اسکینر پہ انہوں نے اب نارمل کیا. جب اس کو اب نارمل کیا، اس کے جو گاڑی ہوتی ہے ٹومیٹو کی گاڑی میں چھپایا ہوا تھا، ٹومیٹو کی گاڑی میں، اور کیویٹیز بنی ہوئی تھی اس میں باقاعدہ، جس کو ہم کنسیلمنٹ میں. تو ہم نے کیسے اس کو آئیڈینٹیفائی کیا؟ کو ہم نے یہ اس طرح ہوا جی کہ یہ گاڑی آئی اسکینر پہ. اسکینر ہر جتنی بھی گاڑیاں گزرتی ہیں وہ تھرو اسکین ہی گزرتی ہیں. اسکینر پہ آئی ہیں، اسکین میں ان کو اب نارمل کی اس کی باڈی کو، پھر ہم نے اس کو ٹومیٹو کو ان لوڈ کر کے اس کی باڈی کو توڑا، تو اس میں سے یہ اسلحہ تھا سر. اچھا، مجھے یہ بتائیں کہ کیا اقدامات کرنے چاہیے افغانستان کی گورنمنٹ کو، کیونکہ اگر یہ وہاں اسکین ہو جاتا تو یہ یہاں نہ آتا؟ بالکل جی، میں آپ سے بالکل 100% متفق ہوں اس بات سے. جیسے ہمارے بارڈرز پہ اسکینر لگ چکے ہیں اور ہمیں بھی سہولت ہو گئی ہے، کیونکہ مینول چیکنگ میں تکلیف ہوتی ہے. ان کو بھی چاہیے کہ ابھی وہ بھی اسکینر لگائیں، اور جب وہاں سے گاڑی آئے تھرو اسکین ہو، کہ جیسے ہمارے پاکستان سے جو گاڑی جاتی ہے ہم تھرو اسکین جاتی ہے. کبھی 1% بھی ایسا نہیں ہوا کہ ہمارے پاکستان سے کوئی چیز ایسی گئی ہو. یہ بتائیں کہ اسلحے کے علاوہ اور کس طرح کی چیزیں اسمگلنگ میں ہوتی ہیں یہاں سے؟ اسمگلنگ یہ یہاں سے، جیسے آج کل چینی پہ ہمارا بڑا فوکس ہے اور فرٹیلائزر پہ، تو ہم نے چینی بھی کافی یہاں پہ مختلف گاڑیوں سے ہم نے برآمد کی ہے، چینی شوگر، اور وہاں سے جو ہے نا منشیات بھی آئی تھی، وہ بھی منشیات بھی یہاں پہ پکڑی گئی ہیں جی. ہے اندازہ کتنی منشیات؟ تقریباً کوئی لگ بھگ اپروکسیمیٹلی کوئی 50,000 kg کے تقریباً. مائی گاڈ، 50,000 kg. اچھا، یہ بتائیں، آخری سوال. ہمارے دنیا بھر میں ہوتا ہے، جیسے ہندوستان کے بارڈر پہ پاکستانی حکام کے ساتھ ہندوستان کے حکام کوآپریٹ کرتے ہیں جس حد تک ہو سکتا ہے، باقی اپنی مجبوریاں تو ہر طرف ہوتی ہیں. افغانستان بارڈر پہ کیا افغان فورسز آپ سے کوآپریٹ کرتی ہیں، خاص طور پہ کسٹمز کے جو ایکٹیویٹیز ہیں؟ ہمارا اس طرح ہے کہ افغان وہاں کسٹم کو گومرک بولتے ہیں نا، گومرک کسٹم پشتو میں اس کو گومرک بولتے ہیں. ان کے ساتھ ہماری کوآرڈینیشن ہوتی رہتی ہے. کبھی اس کو کوئی ایسی کوئی پرابلم ہو نا، تو وہ ہم آپس میں یہاں پہ آپ کی زیرو پہ ان کے آپس میں ہمارا BFM ہوتا ہے، بارڈر فلیگ میٹنگ بھی ہوتی ہے، اس میں کوئی چیز ایسی ہوتی ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کی بھی کوئی اگر کوئی باتیں ہوں تو وہ ہم اس کو. مطلب بخاری صاحب، آپ کی پشتو ان کو سمجھ آ جاتی ہے؟ ہم پشتو بولتے ہیں تو پشتو بولنا ضروری نہیں، سمجھنا بھی ضروری ہے. سمجھ بھی آ جاتی ہے. ہم پشتو بولنے والے تو اس کو سمجھا دیتے ہیں. ان کی تو ہمیں آ جاتی ہے، پتہ نہیں ہماری وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری والی بھی سمجھتے ہیں، ان کی والی کچھ ذرا مشکل ہے، ان کی پشتو ذرا وہ کتابی پشتو ہے، لیکن ہم سمجھ لیتے ہیں ان کو پشتو. بہت شکریہ بخاری صاحب، آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. گاڈ بلیس یو، اور اللہ آپ کو اسی طرح کامیاب و کامران کرے. ناظرین، یہ ہم موجود ہیں FIA کے سسٹم میں، جہاں بندے کو سکین کیا جاتا ہے، سیکیورٹی چیک اس کا کیا جاتا ہے. کہ مجھے دکھائیں، یہ تذکرہ ہے جی.
अगवान नेशनल जब आते हैं तो उनके पास इस तरह का एक तस्करा होता है, जो मैंने आपको शायद फुटेज में भी आपने देखा होगा। तो ये क्या है, कैसे इससे आइडेंटिफाई करते हैं, किस तरह का नंबर आप लिखते हैं? आइडेंटिफाई इनको जो सबसे पहले जो नादरा से यानी कि अफ़गानिस्तान से कोई बंदा आ रहा है तो वो हमारे पास ये तस्करा लेकर आता है बेसिकली, उसकी कोई आइडेंटिटी हमारे पास नहीं होती और नादरा में भी नहीं होती, तो उसको हम सबसे पहले अपने सिस्टम में रजिस्टर करते हैं। मैं आपको रजिस्टर करने का तरीका बता देता हूँ। अच्छा, जो भी अफगानिस्तान से आएगा वो यहाँ रजिस्टर्ड हो जाएगा, रजिस्टर हो जाएगा और वो बेसिकली हमारे पाकिस्तान के सिस्टम नादरा में भी एक दफ़ा रजिस्टर, फिर वो जितनी दफ़ा पाकिस्तान आएगा या जाएगा उसकी एंट्री रिकॉर्ड होती है। एग्जिट इन आउट हो रहा होगा और हमारे पास इसका रिकॉर्ड मेंशन हो रहा होगा डेली का। ये तस्करा हम इस तरीके से फोल्ड करते हैं जिसमें उसकी वल्दियत, नाम, फ़ोटो और उसका नंबर मेंशन हो। फिर ये एक स्कैनर है हमारे पास, जिसमें हम उसको स्कैन करते हैं, ठीक है, उसका रिकॉर्ड हमारे पास एक फ़ोटो के तौर पर आ जाता है। बिल्कुल ठीक है। अब ये सेव हो जाएगा हमारे इसमें। हमारे सिस्टम में सिर्फ उसकी एक आइडेंटिटी सेव हुई है तस्करा के। अगली दफ़ा अगर वो तस्करा लेकर आता है तो हम उससे मैच करेंगे। यहाँ पे ये तो तज़किरा आ गया, उसका बायोमेट्रिक भी यहाँ पे होगा। बायोमेट्रिक के लिए ये सर पार्सोना एक डिवाइस है जिसपे हम उसके 4 फिंगर लेते हैं। बिल्कुल ठीक है। जितने भी अफगान नेशनल आएंगे उनका हमारे पास बायोमेट्रिक भी रिकॉर्ड में आ जाएगा। बायोमेट्रिक भी आएगा ताकि अगर वो नादरा में जाते हैं और शनाख्ती कार्ड लेने की कोशिश करते हैं तो उनको पता लगेगा कि ये अफगानी है, पहले से अफगान गुलाम खान बॉर्डर पर रजिस्टर। ये जो डाटा है सारा लिंक्ड है नादरा से। अब ये जो साहब हैं जिनका नाम मोहम्मद अल्लाह है, ये वहाँ पाकिस्तान के नादरा के दफ्तर में जाके अब शनाख्ती कार्ड नहीं बनवा। कार्ड बिल्कुल नहीं बनवा सकते ये। अच्छा, मुझे एक और बात है, अगर कोई पाकिस्तानी यहाँ से वहाँ जा रहा है अफगानिस्तान, तो उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो, वो कोई टीटीपी से ना हो? उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड ये है कि अगर उनको किसी भी FIR उन पर लगी हुई है, किसी भी यानी कि हाई एजेंसी ने अगर लगाई हुई है थ्रेट, तो वो उनका NIC नंबर यहाँ डायल करते हैं, सर्च करते हैं तो उनका रिकॉर्ड मेंशन होता है यहाँ पे इस कंट्रोल रूम। अच्छा, मुझे ये बताएं, यूजुअली कितने लोग आप नॉर्मली वीकली आइडेंटिफाई कर लेते हैं जो कि नॉर्मली कम से कम 3 से 4 या ज़्यादा भी इसकी क्वांटिटी हो जाती है। और वो ज़्यादातर अफगानिस्तान से आए शहरी होते हैं या पाकिस्तान के शहरी होते हैं? ज़्यादातर पाकिस्तानी होते हैं। ज़्यादातर पाकिस्तानी शहरी होते हैं जो जहाँ आके तो आइडेंटिटी जो अलर्ट सिस्टम ये जनरेट कर रहा है वो NIC होल्डर पे कर रहा है। तस्करे पे अभी तक फ़िलहाल इस तरीके से कोई नहीं हुआ है। उसके बाद अगर वो लगाएंगे कोई थ्रेड हम तो वो भी शो करेगा हमारा। अच्छा, क्योंकि यहाँ जो हमें बताया गया 3 से 450-500 लोग जो पैदल जिन्होंने इसको क्रॉस करना होता है, तो क्या इस में इतना पोटेंशियल है कि एक दिन में लोग कितना टाइम एक बंदे को लगता है इसको क्रॉस करते हुए? इसमें एक बंदे को अगर न्यू रजिस्टर करना है तो तकरीबन 3 से 4 मिनट लगते हैं। उसके फिंगरप्रिंट फास्ट सिस्टम में कोई डिले या लंबा टाइम सिस्टम है ये 2 चीज़ों पे चल रहा है, एक सैटेलाइट पे चल रहा है और एक फाइबर कनेक्शन है इसका। वेरी राइट, बहुत शुक्रिया। मेरे साथ इस वक्त अफगान नेशनल मौजूद हैं जो कि इस मिनी हॉस्पिटल में। क्या नाम है आपका? हमारा नाम इब्राहिम है। अच्छा, तो आप पाकिस्तान क्यों जा रहे हैं? तो हमारे पास मरीज़ है, मेरे माँ दिल की बीमारी दिल की बीमारी है उनको। पहले गई हैं वो हॉस्पिटल पाकिस्तान पेशावर में जाता हूँ पहले। अच्छा, तो पाकिस्तान पेशावर में पहले भी गए हैं वालदा को? भी गए। हाँ, तो यहाँ आपको जो सहूलतें दी गई हैं वो ठीक हैं? ठीक है। वो उस इसकी इलाज नहीं तो हम एंट्री दे देता पेशावर जाओ। क्रिकेट खेलते हैं आप? हाँ, खेलते हैं क्रिकेट। अफगानिस्तान में कौन अच्छा प्लेयर लगता है? राशिद खान, नबी? रशीद खान, नबी। और दोनों में कौन अच्छा है? हाँ, दोनों में अच्छा। रशीद अच्छा है। वर्ल्ड कप में कौन फेवरेट है आपका? और रशीद। सो बहुत सारे अफगानिस्तान के प्लेयर ऐसे हैं जो पाकिस्तान से, कुछ तो डोमेस्टिक भी खेले और पाकिस्तान के क्लब से उन्होंने क्रिकेट खेली और वो अफगानिस्तान खेल रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, गुलाम खान कले मिनी हॉस्पिटल में मौजूद हैं और डॉक्टर साहब मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, क्या नाम है आपका और कितने अरसे से हैं यहाँ? मेरा नाम डॉक्टर वकार है। यहाँ पे मैं पिछले 1 साल से हूँ। यहाँ यूजुअली किस तरह के मरीज़ों को देखा जाता है? यहाँ पे मोस्टली सीरियस पेशेंट्स आते हैं, कोई इंजरीज़ वाले, फॉर एग्जांपल बुलेट इंजरीज़ हैं यहाँ पे, वो वाले पेशेंट्स आते हैं। इसके अलावा साइकेट्रिक इश्यूज़ हैं बहुत ज़्यादा यहाँ पे, अफ़गानी पेशेंट्स जो आते हैं हमारे पास उनमें पाए जाते हैं। इसके अलावा कैंसर के पेशेंट्स बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पे, उनकी रेशो बहुत ज़्यादा है। यहाँ वो पेशेंट क्यों आते हैं? क्योंकि उन्होंने जाना तो आगे पाकिस्तान के दीगर हॉस्पिटल्स में होता है, पेशावर, बन्नू वगैरह में, तो यहाँ क्यों आते हैं? वज़ीरिस्तान के अगर आप हालात को देखें पिछले 7-8 साल से जो भी यहाँ पे मसले चल रहे हैं उससे भी ज़्यादा टाइम से, तो उसके पेश नज़र यहाँ से कुछ मशकूक अफराद जो उनसे हैं वो क्रॉस होते रहे हैं पेशेंट्स का लिबादा ओढ़ के, तो इस वजह से उन लोगों को यहाँ पे आइडेंटिफाई करना और उनको साइड पे करना, इस वजह से। किस तरह के डॉक्यूमेंट्स आप अफगान नेशनल्स के देखते हैं और फिर उनके बाद उनको रिकमेंड करते हैं कि वो जाएं और अपना इलाज करा सकें? अफ़गान नेशनल जो उनसे हैं, इनके पास एक जो इनके अपनी वहाँ पे गवर्नमेंट है वो इनको एक जो चिट है वो इशू करती है,
اس کے علاوہ ان کے پاس ان کے جو آئیڈینٹی کارڈ یا یہ تذکرہ کہتے ہیں اسے، وہ ان کے پاس ہوتا ہے، تو اس کی بیس پہ ان کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے یہاں پہ. اچھا وہاں کا کوئی ڈاکٹر بھی ریکمینڈ کر سکتا ہے کہ ڈاکٹر کی ریکمنڈیشن لے کے وہ یہاں پہ آئیں؟ جی بالکل ایسے ہے. وہاں پر کافی سارے ایسے ڈاکٹرز ہیں جنہوں نے ہمارے یہاں پہ ہاسپٹلس میں ٹریننگ کی ہے یہاں پہ، تو ابھی وہ وہاں پہ جا کے پریکٹس کر رہے ہیں. تو وہاں پہ جو سی فیسلٹی نہیں ہوتی، وہاں پہ جو نہیں ہو سکتا ٹریٹ، تو وہ بھی ریکمینڈ کر دیتے ہیں یہاں پہ. اچھا کبھی کیا ریشو کیا ہے کہ کتنے لوگ آپ منتھلی ایسے آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں جنہوں نے صرف پاکستان جانا ہے اور بیماری کا بہانہ کیا؟ اگر ہماری ایوریج ہے تقریباً 150 پیشنٹس جو ان سے ہیں، 150 لوگ جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں یہاں پہ، تو ان میں سے منتھلی 15 to 20 لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو ہم واپس بھیج دیتے ہیں. جو آئیڈینٹیفائی ہو جاتے ہیں کہ ان کو ضرورت نہیں ہے، صرف جو پاکستان جانا چاہتے ہیں. بالکل جی. اس یونٹ میں کچھ ٹیسٹ کی فیسلٹی یا ٹریٹمنٹ کی فیسلٹی کس طرح کی ہے؟ بیسکس جو ان سی لیب ہوتی ہیں یہاں پہ، جس طرح CBC ہم کہتے ہیں. اس کے علاوہ شوگر کے ٹیسٹ ہیں، کولیسٹرول کے ہیں، رینل فنکشن ٹیسٹ ہے، لیور فنکشن ٹیسٹ ہیں، یہ ہمارے پاس موجود ہیں. اس کے علاوہ ایکس رے اور الٹرا ساؤنڈ موجود ہے، تو ہم اس لحاظ سے ان کو بھی ٹریٹ کرتے ہیں. اور یہ اقوام نیشنل جب یہاں آتا ہے تو کتنے پیسے اس کے اس سینٹر میں لگتے ہیں؟ یہاں پہ ہم ان سے کوئی پیسہ نہیں لیتے. کسی طرح کا اگر ٹیسٹ بھی کرانا ہے تو وہ فری ہو؟ جی بالکل فری ہے، 100% جو ان سے فری. ویری گڈ، بہت شکریہ. ناظرین کلیئرنگ ایجنٹس جو ہیں یہاں پہ غلام خان ٹرمینل پہ، تو میں نے ذرا ان سے ریکویسٹ کی، ایک تو یہ سارے جو ہیں خوف زدہ ہو رہے تھے، تو اس لیے پریشان نہیں ہونا، گپ شپ کرنی ہے. کام ہے کیا آپ کا، کس طرح کرتے ہیں اپنا کام آپ؟ جب ہماری گاڑی آتی تو اس کو آپ GD فائل کرتے، اس کے بعد جو ایگزامینیشن ہوتے ہیں نا کسٹم آفیسر کے ساتھ، وہی کرتے، پھر ایگزامینیشن رپورٹ سبمٹ کرتے، GD پرنٹ دیتے، گیٹ آؤٹ وغیرہ گاڑی کو. کتنا ٹائم لگتا ہے ایک 10 ویلر ٹرک پہ؟ تقریباً GD پہ یہ 2-3 گھنٹے لگتے ہیں. اچھا ایک GD میں ایک 22 ویلر ٹرالس میں 2-3 گاڑیاں ہو سکتی ہیں. جو بھی یوزلی کس طرح کے مسئلے ٹرک جو گاڑی کلیئر کر رہے ہوتے ہیں آپ اس میں آتے ہیں؟ مسئلے صرف یہ ہوتے ہیں نا، سنگل ڈکلیریشن جو ابھی نئی سسٹم آئی نا ایکسپورٹ میں، اس میں مسئلے وغیرہ آتے ہیں سنگل ڈکلیریشن میں. امپورٹ میں تقریباً نہیں مسئلے ہوتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو بارڈر ہے اس پہ جو کلیئرنگ کا کام ہے وہ اس کی ٹائمنگ کیا ہے؟ صبح سے تقریباً شروع ہوتا ہے نا 7 بجے سے، نہیں 9 بجے سے شروع ہوتا ہے، 7 بجے گیٹ بند کلوز ہو جاتے ہیں. بالکل. اچھا یہ پریورٹی کی بیسس پر نہیں دیا جاتا ہے یا جو سبزیاں اور فروٹس ہوتے ہیں ان کو پہلے کلیئر کیا جاتا ہے تاکہ وہ خراب نہ ہو؟ نہیں یہ سب تقریباً نمبر پہ آتے ہیں، لیکن جو یہاں پہ امپورٹ کا سیزن ہے نا، سبزی وغیرہ خراب ہوتی تو اس کو زیادہ تقریباً توجہ دیتے، گیٹ گاڑی جلدی ان کرتی ہے، اس کو زیادہ. آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ یس سر. بتائیں. پہلے تو یہ بتائیں کرکٹ دیکھتے ہیں یا کھیلتے ہیں؟ نہیں سر، ہم اپنا بزنس کرتے، کلیئرنگ کا کام کرتے. کتنا عرصہ ہو گیا یہاں پہ؟ 2-3 سال ہو گئے. تو یہ افغانستان کے ڈرائیور کہتے ہیں یہ ہمیں بڑا تنگ کرتے ہیں، ٹائم لگاتے ہیں ہمارا. نہیں کیوں تنگ کرتے ہیں نا، اس کی ایک گاڑی آ جاتی ہے، ایک گاڑی راستے میں پھنس جاتا ہے، تو اس لیے تو اس پہ تھوڑا ٹائم مسئلہ ہوتا ہے نا ان کی پشتو ہو سکتا ہے سمجھ نہ آتی ہو. نہیں اس کے لیے ابھی تو اس نے اردو بھی سکھائی. ہاں ابھی استاد بن گئے. اچھا یہ بتائیں اس ٹرمینل کا یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں ان کو کیا فائدہ ہوا ہے؟ یہاں جو لوکل لوگ ہیں اس کو مزدوری ملتے ہیں. آپ سارے لوکل ہیں یہاں پہ؟ آپ بھی یہیں کے؟ ہاں یہ سارے لوکل ہے، جتنے بھی ایجنٹ ہیں سارے لوکل ہے. بعض انگورہ ڈے کے، تورخم کی بھی ہے، خرلاچئی کی بھی ہے، مختلف لوگ ادھر کام کرتے. کتنے پیسے کما لیتے ہیں آپ منتھلی؟ منتھلی سر یہ تو اپنے کاروبار پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں نا، مطلب اس کے تو بعض ایجنٹ کا پورے منتھ میں ایک گاڑی بھی نہیں آ جاتا ہے، بعض ایجنٹ کا دن میں تقریباً 30 گاڑی آ جاتا ہے. مطلب اس سارے سسٹم سے، اس بارڈر ٹرمینل سے آپ سب لوگ اپنے بچوں کا رزق روزی صحیح سے کما رہے ہیں؟ الحمدللہ بڑے اچھے سے کمائی آ رہی ہے. سر بہت شکریہ آپ سب کا، تھینک یو. آپ یہ چاہتے ہیں کہ تجارت زیادہ سے زیادہ ہو تاکہ دونوں کا فائدہ ہو؟ ابھی تجارت زیادہ سے زیادہ ہو گئی، اس میں تھوڑا سا یہ ہمارا بات سو ساری بھائی کو سننا، تھوڑا بارڈر پہ مشکل زیادہ ہیں، ڈرائیور کو لوگ زیادہ ہیں. ڈرائیور کو کس طرح کے مسئلے آتے ہیں؟ کیا مسئلے ڈرائیور کو کس طرح کے؟ سارے زیادہ ہے. سارے افغانی کا گاڑی کے نا اس کا پرمٹ اوریجنل گاڑی پہ نہیں ہے، اس کا پرمٹ گھر پہ اوریجنل. کیوں گھر پہ کیوں رکھ کے آیا؟ تو لے کے روڈ پاس والا گاڑی ہے، یہ روڈ پاس تم لوگ کو سفارت دے گا نا پاکستان، یہ اصلی پرمٹ وہ اس کا نام افغانستان پہ جوائس ہے، یہ خود ہی رکھتے ہیں ادھر. اس کے علاوہ کوئی مسئلہ؟ اس اور کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے. آپ کو تنگ تو نہیں کرتے نا؟ نہیں کچھ بھی نہیں تنگ کرتے. سر ویل ڈن، بہت شکریہ. افغانستان اور پاکستان سے تعلقات ایسے ہیں جیسے باپ اور بیٹے کے ہوتے ہیں، جیسے رشتہ داروں کے آپس میں ہوتے ہیں. جو مرضی ہم کر لیں، ہم پاکستان کو افغانستان سے علیحدہ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں جتنے لوگ کھڑے ہیں
میں نہیں آئیڈینٹیفائی کر سکا کہ ان میں سے پاکستانی کون سا ہے اور ان میں سے افغانستانی کون سا ہے. دونوں کی زبان ایک ہے, دونوں کا کلچر ایک ہے. اچھا افغانیوں کو کیونکہ اردو نہیں آتی, میرے نارتھ وزیرستان اور شمالی وزیرستان کے کئی ڈرائیور اور لوگ ایسے ہیں جو اسکول نہیں گئے تو ان کو بھی اردو نہیں آتی. ایک کلچر, ایک زبان, اس کا کھلا میسج یہ ہے کہ ہم نے محبت سے رہنا ہے, ہم نے امن سے رہنا ہے, ہم نے پیار سے رہنا ہے. یہ جو ٹرک آپ کو نظر آ رہے ہیں سینکڑوں کی تعداد میں کھڑے ہوئے, یہ پاکستان کی اکانومی نہیں ہے, یہ افغانستان کی اکانومی نہیں ہے, یہ اس افغان شہری کی اکانومی ہے اور اس پاکستانی شہری کی اکانومی ہے. اس کے اور میرے حالات بہتر ہوں گے تبھی افغانستان اور پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے. تو اس دعا کے ساتھ کہ دونوں ملکوں کے درمیان اچھی تجارت اور حالات بہتر ہوں, چلتے ہیں ایک بریک پہ. سر شکریہ. ناظرین یہاں کے لوکلز میرے ساتھ موجود ہیں. ملک روح اللہ وزیر. ملک صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ اس پوری غلام خان ٹرمینل پہ جو تجارت ہو رہی ہے, جو ٹریڈ ہو رہا ہے, ٹرمینل ہے, اس کا فائدہ کیا ہے؟ پہلا تو آپ لوگوں کا ہم شکر گزار ہے کہ آپ ادھر ٹرمینل پہ آ گیا. اس کو ہم زیرو پینٹ کہتا ہے, تو یہ خاص کر ٹرمینل ہے. اس کا فائدہ یہی ہے کہ جتنا بھی یہ لوڈنگ ان لوڈنگ یہ کاروبار جو کرتا ہے تو یہ تو ہمارا وزیرستان پہ گزرتا ہے. تو اس کا جو بڑا وجہ یہی ہے کہ پہلا جو ادھر سے نیچے جو علاقہ تھا ہمارا برا خیلکم کا, یہ پسماندہ علاقہ تھا. اگر ادھر آپ وزٹ کریں تو اس طرف منڈی ہوگا, اس طرف پیٹرول پمپ ہوگا, اس طرف ہوٹل ہوگا, سارا آباد ہو گیا. سارا آباد ہو گیا. تو اس میں پیٹرول پمپ والا ہے, پنچر والا ہے, پلے دار ہے, لوڈنگ ان لوڈنگ خالی کرنے والا ہے, منشی ہے. تو یہ ہمارے لیے بڑا فائدہ ہے اور بڑا خوشی کا بات ہے. جو بندے کا کاروبار ہو تو وہ ذہنی طور تیار ہوتا ہے. تعلقات بڑھنے چاہیے, انٹریکشن بڑھنا چاہیے, تبھی حالات بہتر ہوں گے. افغانستان حکومت اس حوالے سے کوآپریٹ نہیں کرتی. لوکل تو کرتے ہیں, لوکل ہر بات ماننے کو تیار ہیں, لیکن جب کابل سے بات کی جاتی ہے کابل اپنی کنڈیشنز لگا دیتا ہے. نہیں, یہ ہنستے ہنستے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. ابھی نیا پروگرام میں شروع ہے تو انشاءاللہ ایسے وقت آئے گا کہ دونوں ایک ہی ہوگا. اللہ خیر کرے گا. بہت شکریہ ملک صاحب وقت دینے کے لیے. تھینک یو. ناظرین غلام خان بارڈر ٹرمینل پہ یہ ایک زبردست سکینر ہے اور یہ انٹرنیشنل لیول کا ایک اچھا اسکیننگ پوائنٹ بنا ہوا ہے, جس میں آپ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں جو کنٹینرز ہیں ان کو ایزیلی ٹیسٹ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ اس کو آپ انسپیکٹ کریں, اس کو چیک کریں, تو یہ تقریباً امپاسبل کام ہوتا ہے. تو اس کے لیے اسکینرز یوز ہوتے ہیں. یہ کون سا اسکینر ہے جی؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بھجان. یہ فکسڈ گینٹری اسکینر اس کو کہتے ہیں, FGS. جی FGS اس کو کہتے ہیں. اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام یہ ہے جی کہ جو بھی گاڑی ہو, چھوٹی ہے بڑی, مطلب جو امپورٹ یا ایکسپورٹ ٹرانسپورٹ کرتی ہے تو پہلے ادھر ہم اس کو اسکین کرتے ہیں. اسکین کا مطلب یہ ہے کہ مطلب جو بھی اس میں آئٹم ہوتا ہے ہم اس کو کنفرم کرتے ہیں, اور اس کے علاوہ یا مطلب جو بلیک سامان اسمگل کرتے ہیں یہ چیزیں بھی ہم اس سے ذریعے پکڑتے ہیں. منتھلی کتنی دفعہ چیز پکڑ لیتے ہیں آپ کہ انلیگل آئٹم جا رہے ہیں؟ ایلیگل تو مطلب بہت جاتے ہیں, لیکن جو خاص ہم نے پکڑے ہیں, ایمینیشنز پکڑی ہیں اور اسکریپ پکڑا ہے, اور بھی ایسے بہت سی چیزیں ہم پکڑتے ہیں. یہ کام کیسے کرتا ہے؟ گاڑی آپ پارک کر دیتے ہیں, جیسے یہ ٹرک پیچھے پارک ہوا ہے, گاڑی ان ہوتی ہے, پھر ہم ادھر پارک کر دیتے ہیں, پھر ڈرائیور کو ہم اتار دیتے ہیں, باہر نکال لیتے ہیں, اور اس سے مطلب ایک پراپر SOP پراپر چینل کے تھرو پوچھتے ہیں کہ مطلب گاڑی میں کوئی اور لیونگ تھنگ یا اور بندہ تو نہیں ہے. اچھا لیونگ تھنگ نہ ہو, کیونکہ یہ گیما ریز ہیں شاید جو نکلتی ہیں. گیما ریز یہ بہت خطرناک ہے, پھر بہت انسان کو افیکٹ کرتا ہے. یہ اچھا انٹرنیشنل لیول کا اسکینر ہے, اور اس کے آنے کے بعد اسمگلنگ جو ہے وہ سنا ہے کافی حد تک رک گئی ہے. بہت ماشاءاللہ. پہلے تو اسکینر نہیں تھا, پھر بندے کو مطلب بارڈر ہوتا ہے ہر کوئی کرتا ہے, جیسے بس ہم نے NLC نے یہ اسکینر ادھر انسٹال کیا ہے تب سے ہر کسی میں خوف آ گیا. اور ناظرین میں ایک اسکول میں پہنچا ہوں فائنلی, لیکن اسکول میں جانے سے پہلے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. یہ دیکھیں چاروں طرف پہاڑ بلند و بالا اور بنجر پہاڑ, سنگلاخ پہاڑ, اور اس میں کہیں کہیں آپ کو آبادی اور گھر نظر آتے ہیں. ایک زمانہ تھا کہ یہاں صرف دہشت گرد ہوتے تھے, دھماکے ہوتے تھے, فائرنگ ہوتی تھی, اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اسکول ہوں گے, تعلیم ہوگی. بٹ اب وہ دن نہیں رہے, اب اچھے دن آ گئے ہیں. تو ایک اسکول میں ہے, باب وزیرستان پبلک اسکول نارتھ وزیرستان. تو یہاں یہ بچوں کے لیے درس گاہ ہے چھوٹی سی تحصیل میں, اور اس طرح کے کئی اسکول ہیں یہاں پہ جہاں لڑکے اور لڑکیاں آ کے تعلیم لے سکتے ہیں. اور اچھی بات یہ ہے کہ اردو, انگریزی, سائنس کی تعلیم یہاں بچوں کو مل رہی ہے. اب دیکھیں کتنا صاف ستھرا اور خوبصورت اسکول ہے. یہ اسٹیج ہے
सुबह सुबह बच्चों की असम्बली होती है, मैं तो ऑफ कोर्स काफ़ी लेट आया और बच्चे तकरीबन मेरे इंतज़ार में ही हैं, और अभी भी क्लास हो रही है, शोर मैं सुन रहा हूँ। तो इतना खूबसूरत साफ़ सुथरा स्कूल ऑफ कोर्स ये फ़ौज ने बना के दिया, बट अब इसको सिविल एडमिनिस्ट्रेशन चला रही है। और इसी स्कूल से बच्चे जब किताब पढ़ेंगे, इल्म हासिल करेंगे, तो डॉक्टर, इंजीनियर, जर्नलिस्ट और बिजनेसमैन, और कोई पुलिस में चला जाएगा, कोई आर्मी में चला जाएगा। तो दे आर फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, और ये नॉर्थ वज़ीरिस्तान के बच्चे हैं, नॉर्थ वज़ीरिस्तान का फ्यूचर है जो कि पाकिस्तान का फ्यूचर बनेगा। तो ये मैं एक स्कूल में आऊँ, इस तरह के कई स्कूल अब जो है वो काम कर रहे हैं, जो तालीम दे रहे हैं। इन संगलाख पहाड़ों में बसे कई पाकिस्तानी फैमिलीज़ जो हैं वो अपने बच्चों को तालीम दिलवा रही हैं। तो किसी क्लास रूम में आके चलते हैं। D for duck. Duck मानी बत्तख. D for doll. डोल के मानी गुड़िया. D for doll. डोल के मानी दरवाज़ा. वेल डन, इनके लिए क्लैपिंग कर दें। ये कौन सी क्लास के बच्चे हैं? ये प्राइमरी क्लास का। ये सारे प्राइमरी के हैं कि क्लास? सारी प्राइमरी क्लास का। कितनी तादाद है इस स्कूल में? मुकम्मल स्कूल जी। मेरा क्लास में 30 लड़के और 23 लड़कियाँ हैं। क्या नाम है? मेरा नाम पे. आपका? मेरा नाम लाइबा. लाइबा, कौन सी क्लास में आप? प्राइमरी में? बड़े को क्या बनना है? डॉक्टर. कौन सा प्लेयर आपको अच्छा लगता है? बाबर आजम. बाबर आजम क्यों अच्छा लगता है? कैप्टन. क्रिकेटर है इसलिए अच्छा लगता है। वाओ। Assalamu alaikum. My name is Rizwan. I belong to Haliwal village. I read in package A class. Before arrival of Pak Army, there was no school in our village, and we spent our time in difference. Now, with the effort of Pak Army, the school established in our village. Our teacher teach us very humbly. We are very excited, and our parents also. We are thankful of Pak Army, and this great efforts. My ambition was to become a doctor. It seems very close due to school. वेल डन, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो ये है नॉर्थ वज़ीरिस्तान का फ्यूचर। वेल डन। अगर ये स्कूल इसी तरह चलता रहा और इसी तरह फोकस रहा जो आजकल है, तो एक ये जो सारे बच्चे मेरे आसपास बैठे हैं, ये आपको बड़े कॉन्फिडेंट नज़र आएंगे। इनका भी राइट बनता है कि इनको इक्वल एजुकेशन के राइट्स दिए जाएँ। दिस इज़ अ गुड इनिशिएटिव, और ये इनिशिएटिव यकीनन इन बच्चों की ज़िंदगी बदल देगा। रिसेंटली ये स्कूल भी इस्टेब्लिश किया और साथ साथ इनकी कंप्यूटर क्लासेस भी शुरू की हैं, और माशाल्लाह ये इनकी जो पैक करने की सलाहियत है वो बहुत अच्छी है। नाजरीन, आज हमने आपको ग़ुलाम ख़ान कलई टर्मिनल जो है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में ये तीसरा मसरूफ़ तरीन और बड़ा बॉर्डर टर्मिनल है। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ट्रेड होती है जहाँ से, और इसमें एक पोर्शन तकरीबन 10% अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड का भी है, बिकॉज अफ़गानिस्तान इज़ अ लैंड लॉक कंट्री। ट्रेड और इकॉनमी सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, अगर देखा जाए तो ये अफ़गानिस्तान का हमसे बड़ा मसला है। और अगर हम बात करते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ट्रेड की, ऑफ कोर्स हमें ज़रूरत है, लेकिन इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत ख़ुद अफ़गानिस्तान को है। और अगर ट्रेड बेहतर होगा पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में, तो दोनों मुल्कों की इकॉनमी बेहतर होगी। दोनों मुल्कों के दरमियान जिस तरह का एक मजबूत और एक यकसा कल्चर है, ज़बान एक जैसी है, ट्रेडिशंस एक जैसे हैं, तो उनकी कनेक्टिविटी के लिए भी ट्रेड एक बड़ा अहम रोल प्ले कर सकती है। पर उसके लिए ज़रूरी ये है कि अफ़गानिस्तान की अथॉरिटीज़ को बड़ा संजीदा हो के हंगामी बुनियादों पर उन तमाम मसाइल को हल करना होगा जो रुकावट पैदा करते हैं एक पुरअमन माशरे के लिए और एक मजबूत और अच्छी तिजारत के लिए। क्योंकि मेरे लेफ़्ट राइट अब देख रहे हैं सैकड़ों ट्रक मौजूद हैं, और डेली की बुनियादों पर ये ट्रक और ट्रालास जो हैं वो सामान लेके पाकिस्तान की जानिब से सीमेंट, चावल, सब्ज़ियाँ वो अफ़गानिस्तान जाती हैं। इस तरह अफ़गानिस्तान से ड्राई फ्रूट्स और कोयला वो पाकिस्तान आता है। हमें हमारी मार्केट को अफ़गानिस्तान के मार्केट की ज़रूरत है।
پاکستان کی افغانستان کی مارکیٹ کو پاکستان کی مارکیٹ کی ضرورت ہے. تو یہ دونوں کام تبھی ہو سکتے ہیں جب دونوں ممالک کے درمیان ایک اچھی اور مضبوط انڈرسٹینڈنگ ہوگی. میں چاہتا ہوں کہ جو ہزاروں ٹرک میرے پیچھے لیفٹ رائٹ نظر آ رہے ہیں آپ کو, یہ اس کی تعداد اور بڑھے. میں چاہتا ہوں کہ تجارت کا جو نمبر ہے, جو حجم ہے, وہ اور بڑھے تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات مزید مستحکم اور بہتر ہوں. اب دیکھیں نا کہ کوئی انٹرپریٹیشن کی ضرورت نہیں ہے. افغانستان کے لوگ ہیں, پاکستان کے لوگ ہیں, ایک ہی زبان میں بات کر رہے ہیں, ایک ہی زبان میں ٹریڈ کر رہے ہیں, اور ٹرسٹ ہے دونوں کے بیچ میں. تو دس از اے ویری گڈ تھنگ. اس امید کے ساتھ کہ یوں ہی تجارت پھلتی پھولتی رہے اور پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات بہت شاندار رہیں اور پاکستان میں امن رہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.